میں امریکہ سے ہوں، مجھے نظر بد کا علاج بتائیں۔ میرا بھائی، نظر بد کے لیے دو باتیں ہیں، ایک تو میرے آقا کی رحمت دو جہاں کی دعا ہے، اعوذ بکلمات اللہ التامہ من شر شیطان وحامہ ومن کل عین لامہ، یہ تین دفعہ پڑھ کے ہر نماز کے بعد دم کر کے بدن پہ پھیر دیا کرو، انشاءاللہ نظر بد کا اثر ختم ہو جائے گا۔ اور دوسرا علاج یہ ہے کہ جو قرآن میں سورۃ نون والقلم کی آخری آیت ہے، وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِّلْعَالَمِينَ، یہ پانچ دفعہ پڑھ کے ہر نماز کے بعد دم کیا کریں، انشاءاللہ نظر بد نہیں ہوگی۔